خواتین حضرات، امید ہے آپ کو فریلانس اور آن لائن کاروبار کا فنڈامنٹل فرق سمجھ لگ چکا ہوگا. دیکھیے، ان اے کیس آف آن لائن بزنس، چونکہ ہم اس ٹاپک کو بھی آن اے فلائی ڈسکس کر رہے ہیں، ویسے تو ای کامرس کا پورا ماڈیول شہراز صاحب پڑھا رہے ہیں ایٹ ڈیجی اسکلز، اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا پورا کورس، پورا ماڈیول ڈاکٹر یاسر پڑھا رہے ہیں. بہت کمپیٹنٹ انسٹرکٹرز، اور دونوں نے بہت خوبصورتی سے ای کامرس اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ کو کور کیا ہے. میری آپ ان تمام دوستوں سے درخواست ہے جو آن لائن کاروبار کرنا چاہتے ہیں یا ہوم بیس کاروبار کرنا چاہتے ہیں، جو ظاہر ہے ای کامرس بیسڈ ہی ہوگا نا. اگر آپ کاروبار آن لائن کر رہے ہیں تو ای کامرس تو نند لیس ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی تو انوالو ہوگی، چاہے وہ پروڈکٹ ہو چاہے وہ سروسز ہوں. آپ پلیز ان کورسز کو ضرور انرول کیجیے. دیر از اے لاٹ دیٹ از بینگ ٹاٹ ان دوز کورسز جو کہ شاید آپ نے پہلے نہ سنے ہوں نہ دیکھے ہوں. ٹارگیٹ آڈینس ایز این آن لائن بزنس آپ کیسے ریچ آؤٹ کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، ٹارگیٹ آڈینس کے بارے میں ہم نے سرسری سی ڈسکشن کی، اور میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ یہ وہ کسٹمر ہے جس کو آپ نے اپنی پروڈکٹ یا آپ نے اپنی سروس بیچنی ہے آن لائن بزنس کرتے ہوئے. اٹ ریئلی ڈز ناٹ میٹر کہ آپ بیڈ روم سے کام کر رہے ہو، اپنے ڈرائنگ روم سے کام کر رہے ہو، اٹس اے ہوم بیس بزنس، رائٹ؟ آل یو نیڈ از اے کمپیوٹر اینڈ این انٹرنیٹ. اگر آپ کے پاس ایک عدد کمپیوٹر ہے، اس کے ساتھ اچھا ریلائبل انٹرنیٹ کنیکشن ہے، یہی آپ کو چاہیے پہلا اسٹارٹنگ پوائنٹ اپنا آن لائن کاروبار اسٹیبلش کرنے کے لیے. ہاں، اس کے بعد پروڈکٹ کے بارے میں ظاہر ہے آپ کو انویسٹمنٹ کرنے پڑے گی. اگر ڈیجیٹل پروڈکٹ ہے وہ بھی انویسٹمنٹ کرنے پڑے گی، اگر آف لائن فزیکل پروڈکٹ ہے وہ بھی انویسٹ کرنا پڑے گا، پیسہ خرچ کرنا پڑے گا. بٹ اس کو ریچ آؤٹ کرنے کے لیے آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ میں ایک دفعہ پھر کلیریفائی کر دوں، آپ کو یہ ڈیٹیل سے آن لائن مارکیٹنگ کے کورس میں سکھایا جا رہا ہے، بٹ میرے نزدیک کیونکہ میں ایک بلاگر ہوں، beingguru.com ایک ڈیجیٹل بلاگ ہے، اٹس اے سروس، رائٹ؟ اٹس اے آن لائن بزنس. فری لانسر میں ہشام سرور guru.com پہ فری لانسر ہوں، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اوور اے پیریڈ آف ٹائم میں نے ایوالو کیا اپنے کاروبار کو آن لائن بزنس، اور beingguru.com ایک آن لائن، ٹھہر جو ذرا، سکسیسفل پہلے لگا دیتا ہوں، سکسیسفل آن لائن بزنس ہے. اس کی پروموشن کے لیے، ٹارگیٹ آڈینس کو ریچ آؤٹ کرنے کے لیے میں نے ایسا کیا کیا کہ میں اپنے پوٹینشیل کسٹمرز تک پہنچ گیا؟ جناب، میں نے دو کام کیے. ان میں سے سب سے پہلا کام، آئی کریٹڈ مائی ویب سائٹ. یہ میری ویب سائٹ کا اسکرین شاٹ beingguru.com کا آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے. دوسرا کام ایکچولی پہلے والے سے بھی زیادہ ضروری ہے، اس لیے کہ میں نے ایسے بھی کاروبار کامیاب ہوتے ہوئے دیکھے جن کی ویب سائٹ ہی نہیں ہے، لیکن انہوں نے یہ دوسرا کام کیا. اور وہ دوسرا کام کیا ہے؟ ہیو اے سوشل میڈیا پریزنس. دوستو، یہ ڈیجیٹل دور ہے، ہم بات کر رہے ہیں ابھی 2018 آنورڈز. مجھے نہیں معلوم آپ یہ اسی سال ویڈیو دیکھیں گے یا آج سے 5 سال بعد دیکھیں گے، ویڈیوز تو کانٹینٹ ادھر ہی رہے گا. مجھے یہ بھی نہیں معلوم کہ سوشل میڈیا کی امپروومنٹ یا ایولیوشن اگلے آنے والے چند سالوں میں کتنی زیادہ ہو جائے گی، بٹ مجھے یہ ضرور معلوم ہے کہ سوشل میڈیا ایک ایسا ٹول ہے جو آپ کے کاروبار کی آؤٹ ریچ، آپ کے کاروبار کی مارکیٹنگ میں بڑا مؤثر ثابت ہوتا ہے. آزمایا ہوا ہے نا beingguru کے کیس میں. تو یہ جو دوسرا جو میرا پوائنٹ ہے، وچ از ریگارڈنگ سوشل میڈیا پریزنس، میں نے beingguru کا ایک پیج بنایا. یہ پیج آپ کے سامنے ہے جس کا URL facebook.com/hishamguru. اب ایٹ اے ٹائم آف ریکارڈنگ دس ویڈیو میرے پاس اتنے لائکس ہیں، جب آپ دیکھ رہے ہیں این ممکن ہے انشاءاللہ اس سے زیادہ ہی بڑھ چکے ہوں گے. یہ میری پروڈکٹ اور یہ میری سروسز دونوں کو پروموٹ کرنے کے لیے پیج کام آتا ہے. اس پہ میں ویڈیوز بھی کرتا ہوں، اس پہ میں پکچرز پوسٹ بھی ڈالتا ہوں، اور اس پہ میں اپنے بلاگ پوسٹ بھی ڈالتا ہوں. فیس بک ان پرٹیکولر میں بات کروں گا، آؤٹ ریچ کے لیے اتنا امپورٹنٹ ہے کہ شاید وہ باقی سوشل میڈیا، یہ جتنے بھی آپ کے سامنے نظر آ رہے ہیں، ان سے بہت زیادہ افیکٹو ہے. میں یہ بات بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، یہ میں بات ذمہ داری سے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ فیس بک ہیز گاٹ مور نمبر آف یوزرز دین دا نمبر آف کارز آن دا روڈ ان دا ورلڈ اینڈ نمبر آف پلینز ان دا اسکائی آل اوور دا ورلڈ.
इससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात नहीं हो सकती कि एट अ टाइम ऑफ रिकॉर्डिंग दिस वीडियो 2 बिलियन प्लस फेसबुक का यूज़र है. 2 बिलियन यूज़र को, इंटरनेट इज़ अ ग्लोबल विलेज, आप अगर आउटरीच कर सकें तो आपका कारोबार कैसे नहीं ओवरनाइट सक्सेसफुल हो सकता. फेसबुक पे किसी भी बात को क्लिक करने के लिए, किसी भी बात को मशहूर होने के लिए स्प्लिट ऑफ अ सेकंड लगता है. मैंने 3 दफ़ा चुटकी इसलिए बजाई कि ये चाय वाला भाई सिर्फ एक तस्वीर से पूरी दुनिया में मशहूर हो गए. कौन सा ब्लॉग नहीं था जो इन चाय वाले भाई को पाकिस्तान से प्रमोट नहीं करके गया. सो इंटरनेट इज एक्चुअली अ वेरी वेरी बिग मीडियम. सिर्फ सोशल मीडिया को यूज करके, फेसबुक इन पर्टिकुलर, आप अपना पेज बनाइए और अपने पेज के अंदर वीडियोस, उसके बाद दूसरी बात पिक्चर्स, और तीसरी बात अपने बिजनेस या कारोबार के वेबसाइट का लिंक. ये तीनों बातें अगर आप अपने पेज पे करेंगे और हर रोज करेंगे, अपनी ऑडियंस को बढ़ाएंगे बाय यूजिंग डिफरेंट मेथड्स सच एज पेड प्रमोशन, सच एज बाय यूजिंग हैशटैग्स, सच एज बाय शेयरिंग दीज 3 कॉन्टेंट्स ऑन योर फेसबुक प्रोफाइल. पेज अलग होता है, प्रोफाइल अलग होता है. मेरे नज़दीक हाउ टू रीच आउट टू योर टारगेट ऑडियंस में सोशल मीडिया के अंदर फेसबुक से बड़ा टूल कोई नहीं है. इन ऑर्डर टू लर्न मोर अबाउट दिस, आई वुड रिक्वेस्ट यू टू इनरोल इनटू ऑनलाइन मार्केटिंग प्रोग्राम बाय डॉक्टर यासर.